بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله فقال سبحانه وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى فيستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم عذاب أولى साथियों शहर में सामने आज हम थोड़ा खड़े हुए आप भी तो सामने आ जाए तकलीफ के लिए मदद सामने जगह से مشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي تمام قسم کی حمد و ثنا اس اللہ مالک الملک کے لیے جس نے پوری کائنات کو تخلیق کیا قرآن کے درود و سلام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر جنہوں نے مبعوث ہو کر بندوں کو بندوں کی بندگی سے نکال کر ایک اللہ رب العزت کی بندگی میں دینے کی سعی و کوشش کی اللہ رب العزت سورہ کہف کی اس آیت کے اندر ارشاد فرماتے ہیں وَمَا مَنَا النَّاسَ اَنْ يُؤْمِنُوا اِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى کہ کس چیز نے لوگوں کو منع کیا کہ جب ان کے پاس اللہ رب العزت کی طرف سے ہدایت آ گئی اَنْ يُؤْمِنُوا کہ وہ اللہ وحدہ لا شریک پر ایمان لے آتے وَيَسْتَغْفِرُوا رَبَّهُمْ اور اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے استغفار کرتے کیا میں اس بات کا انتظار ہے کہ جس طرح کے معاملات پہلے لوگوں کے ساتھ کیے گئے جب انہوں نے باتیں نہ مانی اللہ رب العزت کے حکم پر عمل نہ کیا تو جس طرح کے معاملات ان کے ساتھ کیے گئے کیا ان کو انتظار ہے کہ ان کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کیا جائے یا اس طرح کے عذاب ان پر آ جائے پھر یہ بات کو مانیں گے تو بھائیو یہ ہم نے تھوڑا اس آیت پر غور کرنا ہے کیا یہ آیت صرف ان لوگوں کے لیے تھی کہ ہمارے لیے بھی ہے کہ ہمارے پاس اللہ رب العزت کے احکام نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین ہم مختلف مشائخ سے اللہ رب العزت کا قرآن اور نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی فرمان کو سنتے رہتے ہیں لیکن الا ماشاءاللہ کچھ تھوڑے سے لوگ ہوتے ہیں جو بات کو سن کر اس پر عمل کرتے ہیں لیکن زیادہ تر لوگوں کی اکثریت یہی ہے کہ کانوں کا مزہ بات سنی واہ واہ کی اور اٹھ کے چلے گئے اصل بات کیا ہے کہ اللہ رب العزت کا پیغام جو ہم تک پہنچ جائے
उस पर फौरन बंदे का ईमान पुख्ता हो जाना चाहिए कि ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से हुक्म है और कौन सी चीज माने हैं कि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत का हुक्म हम तक पहुंच जाता है, कोई आयत का हमें किसी आयत का पता चल जाता है कि ये मेरे रब का हुक्म है मेरे लिए, तो फिर कौन सी चीज माने होती है उस बात पर अमल करने के लिए। वमा माना अंदाज यूमिनू इज जाअहुमुल हुदा। असल अब हमने ये देखना कि हदायत, अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते हैं कि हदायत जब इनके पास आई तो किस चीज ने इनको रोके रखा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की बात को मान ले। हदायत कौन सी चीज का नाम है, हदायत कहां से आई, हदायत अब दुनिया के अंदर मौजूद है किस शक्ल के अंदर मौजूद है। इन्ना अव्वला बैतिन वुदिया लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कता मुबारका हुदन लिल आलमीन। ये हदायत अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मक्का के अंदर अपने नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे हतर पर नाज़िल की। मक्का मदीना से ये हदायत चली, पूरी दुनिया को इस हदायत ने सैराब किया। अब ये आयत अल्लाह रब्बुल इज्जत उस वक्त मक्के वालों के लिए उनको मुखातब करके कि ये लोग क्यों नहीं बात मान रहे, वो तो गुजर चुके लोग। अब सवाल ये पैदा होता है कि हमारे माशरे के अंदर हम जो शब रोज गुजार रहे हैं, हम अपनी मर्जी के जो दिल में आया वो काम किया उसके अंदर हम नहीं देखते कि ये जो मैं काम करने लगा हूं क्या मेरे रब का हुक्म इसी तरह है। कोई शादी ब्याह का मामला देख लो, कोई मर्ग देख लो, या कोई इबादत के मामला देख लो। इबादत के मामला ये शब बरात जिसको कहते हैं, ये 15 शबान का दिन देख लो, अपनी अपनी मर्जी के मुताबिक हमने अपना दीन बनाया हुआ है और अपनी अपनी मर्जी के मुताबिक हम दुनिया का इनके मामला चलाते हैं, या कोई दीन का अपनी तरफ से उसको घड़ के उसको दीन का नाम दे के हम अपनी तरफ से इबादत उसको कर लेते हैं कि ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से हुक्म है। अगर 15 शाबान को हम लोगों के घरों के अंदर जाकर माफिया मांगते हैं कि मेरे भाई मुझे माफ कर देना, मैं पूरे साल में मेरे मुमकिन मुझसे मैंने कोई आपके साथ कोई गलती की हो तो उसका अदाला चुकाने के लिए मैं आपके सामने हाजिर हूं, मुझे माफ कर दीजिएगा, मुमकिन है मेरी मौत का फैसला हो जाए इस साल। क्या अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया है कि 15 शाबान को मैं ये लोगों के मामला तय करता हूँ, लोगों की मौत और जिंदगी के फैसले करता हूँ, या मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा किराम को इस बात की तालीम दी है। भाइयों अगर तो दी है तो सिर आंखों पर, अगर नहीं दी तो बिल्कुल ये गलत बात। इन्ना अव्वला बैतिन वुदिया लिन्नास लल्लज़ी बिबक्का मुबारकन व हुदन लिल आलमीन। हदायत पूरे आलम के लिए मक्का से चले। अगर मक्का के अंदर रहते हुए लोगों को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की तालीम दी है तो फिर आज इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश के अंदर रहने वाले भी लोग उस बात पर अमल करें। अगर वहां से ये बात नहीं चली तो फिर आज के बोल भी अपने आप को जो बड़े मौलाना साहब समझते हैं या इस तरह तकरीरें करते लोगों को वल्लाह गुमराह करते। और कसम बिल्लाह ये कुरान हाथ में मैं पकड़ के बात करता हूँ, मैं किसी का नाम नहीं लेता। मैंने एक मौलवी की तकरीर सुनी, वो कहते हैं कि जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कब्र मुबारक के अंदर रखा गया तो फजल बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु कब्र के अंदर उतरे लहद में तो नबी मुकर्रम अलैहि सलातु वसलाम आंखें खोले बातें कर रहे थे। ये कितना गुमराह कुन अकीदा है। ओ यारो, कोई बंदा अपने बाप को, अपनी बेटी को, अपनी माँ को, अपने भाई को कितना ही बीमार क्यों ना हो, अगर उसकी सांसें चल रही है तो उसको मट्टी के नीचे नहीं दबाता, वो बातें कर रहा है तो उसके ऊपर मनु मट्टी नहीं डालता। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बंदा उस मदीने के लोगों की हालत कोहराम मच गया था। सहाबा कराम कहते हैं जैसे क़यामत बर्पा होगी। किस तरह वो उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिसमें अतहर पर वो जिंदा थे बातें कर रहे थे, उनके लब हिल रहे थे, उन पर मट्टी डाल दी।
کہتے ہیں کہ فضل بن عباس, ابھی میں نہ بتاؤں ممکن ہے لوگ غصے ہو جائیں گے, یہ مولوی صاحب آپ کے پاس علم نہیں ہے اتنا, آپ اس مولوی اتنا بڑا مولوی اس کا نام لے کے آپ بات کر رہے ہیں, قسم باللہ یہ میں قرآن ہاتھ میں پکڑ کے بات کر رہا ہوں, میں نے خود اپنے کانوں سے اس کا کلپ سنا فیس بک پر, کہتے باتیں کر رہے تھے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا, جب انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ چھوٹے بچے تھے اس وقت, تھوڑے جوان ہو گئے تھے تھوڑے سے, حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ ان کو اما فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے کہ آپ کا دل کس طرح چاہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر مٹی ڈال دے, بڑا یعنی سارے لوگ غم کے اندر ان کے اوپر غم اور پریشانی اور واللہ دل اس طرح ٹوٹے ہوئے تھے کہ جیسے قیامت برپا ہوگی, لیکن یہ کہتے ہیں وہ زندہ تھے باتیں کر رہے تھے ان کے اوپر مٹی ڈال دی باتیں کرتے ہوئے, یہ بالکل گمراہ کن عقیدہ ہے, یہ ہدایت نام کی چیز ہے نہیں, ہدایت کہاں سے چلے گی, مکہ مکرمہ سے اور مدینہ سے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فرمان ہے یہ اللہ رب العزت نے, یہ جو قرآن نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اطہر پر اتارا یہ ہدایت ہے, اگر کسی نے کچی پکی روٹی پڑھی ہے یا ادھر ادھر کی کتابیں پڑھی ہیں تو وہ وہاں سے مسئلے اٹھا کے لوگوں کو بتاتا ہے تو اللہ بالکل گمراہ ہے, اور ان کی باتوں کے اوپر عمل کرنے والے بھی یہ بات سمجھ لیں کہ ہم بچ جائیں گے, یہ مولوی پکڑے جائیں گے, وہ بھی ساتھ میں ہیں ان کے, اگر یہ بندے ان کو کچھ دنیا کا معاملہ حل کرنا ہو یا دنیا کا کچھ معاملہ چلانا ہو تو اس کے لیے کتنی چھان بین کرتے ہیں, ایک نہیں دو نہیں تین نہیں چار پانچ لوگوں سے پوچھتے ہیں کہ یہ میں نے کام کرنا کیا میرے لیے اچھا رہے گا, اس کی تحقیق کر کے پورا اس معاملے کی چھان بین کر کے پھر کام کو کرتے ہیں, لیکن دین کا معاملہ ایسا ہے بالکل ہم اس کو ہم اپنے لیے بالکل کچھ اہم نہیں سمجھتے, جو مولوی سے سن لیا اسی کو پر عمل کر لی, اگر میں آپ کے سامنے کوئی بات کرتا ہوں تو اگر قرآن و حدیث کے خلاف کرتا ہوں تو مجھے پکڑے, یہ مولوی صاحب آپ نے کہاں سے بات کر دی, ما منع الناس ان یؤمنوا اذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم, اللہ اکبر, جب ان کے پاس ہدایت آ گئی ان کو پتہ چل گیا کہ گیا کہ ہم نے ساری زندگی گناہوں کے اندر گزاری ہے, چاہیے تو یہ تھا کہ ان کو پتہ چل گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ یہ معاملے آپ نے خراب کیے, یہ جو آپ بتوں کی پوجا کر رہے ہیں اللہ رب العزت کو چھوڑ کر دوسروں کو پکارتے ہیں یہ سارا گمراہ کن عقیدہ ہے, یہ غلط باتیں, اللہ رب العزت اس پر پکڑ کرے گا, چاہیے تو یہ تھا کہ اللہ رب العزت سے معافی مانگتے, اللہ رب العزت کے سامنے ہاتھ پھیلا دیتے کہ یا اللہ جو ہماری پچھلی زندگی گزری ہمیں پتہ نہیں تھا ہم یہ کام کرتے رہے, اب ہمیں پتہ چل گیا یا اللہ ہمارے پچھلے گناہوں کو معاف کر دے, آئندہ زندگی ہم اچھے طریقے سے گزارے, اصل بات تو یہ تھی, لیکن انہوں نے یہ کام نہیں کیا, ان کی گردن کے اندر سریا آ گیا, اکڑ گئے کہ نہیں یہ نبی, یہ اپنے آپ کو نبی کہتا ہے, آپ تو اس کو نبی ماننے کے لیے تیار نہیں, اللہ اکبر, وَيَسْتَغْفِرُوا رَبَّهُمْ, چاہیے تو یہ تھا کہ اپنے رب سے معافی مانگتے, اور جو بندے اللہ رب العزت سے معافی مانگتے ہیں نا اللہ اللہ تعالیٰ ان پر بڑے انعام کرتا ہے, بے شمار انعام کرتا ہے, چاہیے یہ تھا کہ وہ معافی مانگتے, معافی مانگنے کی بجائے انہوں نے اللہ رب العزت سے یہ کہنا شروع کر دیا اور نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ باتیں کرنی شروع کر دی, اگر جو تو یہ باتیں کرتا ہے کہ یہ باتیں سچی ہیں تیری, جو ہمیں ڈراوے دیتا رہتا ہے کہ جنت ہوگی جہنم ہوگی عذاب ہوگا اللہ رب العزت کی پکڑ ہوگی, اگر تیری یہ باتیں سچی ہیں تو اپنے رب سے کہو کہ ہمارے اوپر عذاب لے آئے, ہمارے اوپر آسمان سے پتھروں کی بارش کر دے, لیکن اللہ رب العزت نے ان کی اس بات کا جواب بڑے بہترین انداز کے ساتھ دیا, اللہ رب العزت فرماتے ہیں انہوں نے کیا کہا, وَإِذْ قَالُوا, انہوں نے کہا اللہم ان کان ھذا ھو الحق, اے اللہ اگر یہ جو باتیں کر رہا ہے یہ سچی ہیں, ان ھذا ھو الحق من عندک, تیری طرف سے یہ باتیں نازل شدہ ہے, تو نے یہ باتیں بتائی ہیں, فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِّنَ السَّمَاءِ, ہم پر آسمان سے پتھروں کی بارش کر دے,
अल्लाह अकबर। बंदे की जब अकल मारी जाए ना, अल्लाह जो उस बंदे का फिर इलाज कैसे मदद कर सकता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत आफर दे रहे हैं कि मुझसे माफी मांगो, मैं तुम्हारे गुनाहों को माफ कर दूंगा। ये क्या कह रही है, इज कालू अल्लाहुम्मा इन हाज़ा हुवल हक मिन इंदिक, अगर ये जो बातें कर रहा है तेरी तरफ से है, सच्ची है, फअम्तिर अलैना हिजारतन मिनस समा अवेतना मिन अज़ाबिन अलीम, या अल्लाह अगर हमारे ऊपर या तो पत्थरों की बारिश कर दे, या जिस अजाब की ये हमें ड्रावे देता रहता है ना कि अजाब आएगा, अल्लाह ताला की पकड़ होगी, ये होगा वो होगा, अब इतना अजाब बिन अली, हमारे ऊपर वो अजाब भेज दे। अल्लाह अकबर, अल्लाह रब्बुल इज्जत का कितना सब्र है। आज भी हम गुनाह करते हैं ना, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी पकड़ नहीं करता फौरन, और कोई बंदा ऐसा नहीं है कि जो बंदा रोजाना गुनाह ना करता, वल्लाह कोई बंदा भी ऐसा नहीं है जिससे कोई गुनाह ज़्यादा ना होता हो, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से ये बंदे के लिए रहमत है, बख्शिश है, अल्लाह ताला की करम नवाजी है कि अल्लाह ताला बंदे की फौरन पकड़ नहीं करता। लो युआखिज़ुल्लाहु नासा बिज़ुल्मिहिम मा तरकु अलैहा मिन दाब्बा, अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते हैं कि अगर इनकी गलतियों पर मैं फौरन उनको पकड़ना शुरू कर दूं तो कोई एक बंदा भी जमीन पर चलता फिरता बाकी नजर ना आए। हालांकि युआखिरुहुम इला अजलिन मुसम्मा, अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते हैं बल्कि मैं इनको ढील देता हूँ, मोल देता हूँ एक मुकर्रर वक्त तक, और जब वो मुकर्रर वक्त आ जाएगा उस वक्त ना एक साह की ना सेकंड की तखीर की जाएगी और ना सेकंड पहले पकड़ा जाएगा। और ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से इनाम समझिए कि हम गुनाह करते हैं और अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें छोड़ देता है, माफ कर देता है, मोहलत दे देता है, चल मेरे बंदे मुझसे माफी मांग ले। और जब माफी मांग लेता है बंदा तो वल्लाह अल्लाह ताला बंदे के गुनाह को माफ कर देता है। एक बंदा आया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के अंदर, हदीस के अंदर आता है कि वो बंदा बूढ़ा हो चुका था, लाठी टेकते हुए मस्जिद के अंदर दाखिल होता है, उसकी बहुओं के बाल भी सफेद हो चुके, कमर बुढ़ापे की वजह से झुक गई, लाठी देखते देखते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के अंदर हाजिर होता है और कहता है क्या मैं इस्लाम कबूल कर लूं, अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरे गुनाहों को माफ कर देगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ। वो अपनी बात के अंदर वजन पैदा करने के लिए जोर दे के कहता है कि मैंने बेशुमार गुनाह किए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या हुआ, अल्लाह रब्बुल इज्जत तेरे गुनाहों को माफ कर देगा। वो फिर कहता है कि मैंने कोई ऐसा गुनाह नहीं जो ना किया, मैंने बहुत सारे गुनाह किए। तीन दफा वो अपनी बात के अंदर जोर दे के ये बात कहता है कि मैंने बेशुमार गुनाह किए, कोई गुनाह ऐसा है ही नहीं जो मैंने ना किया हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर तू इस बात की गवाही देता है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत तेरे सारे गुनाहों को माफ कर दे। तो उसने जब ये बात सुनी तो फौरन उसकी जुबान से ये अल्फाज निकले, उसने कलमा तौहीद का इकरार किया, इस्लाम के अंदर दाखिल हो गया, और जब उठ के जाने लगा तो अपनी लाठी को देखते हुए ये अल्फाज उसकी जुबान पर थे, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत कितना बड़ा है, मैंने जिंदगी के अंदर कितने गुनाह किए, एक नेकी का काम भी नहीं किया, जमीन व आसमान के खिलाफ गुनाहों से भर दिया, लेकिन मेरा रब कितना बड़ा है कि उसने मेरे सारे गुनाहों को माफ कर दिया। आज भाइयों हम भी अपनी तरफ अपने गिरबान के अंदर देखें ना कि डटाई के साथ, अगर ये मैं काम करता हूं तो अल्लाह ताला मुझे पकड़ता क्यों नहीं, अगर यार वो बेकार है, वो बंदा अच्छा नहीं, तो उसके पास दुनिया का मालो दौलत कहां से आ गया, इतना क्यों उसके पास तो मालो दौलत है। ये बातें सारी बंदे की डटाई की, फिस्क फजूर वाला बंदा जो फासिक है यो ये बातें करता है, जो अल्लाह रब्बुल इज्जत पर ईमान रखता है उसका तो वतीरा ये है कि उसकी फितरत पे ये उसकी गुट्टी के अंदर ये बात दाखिल होती है कि जब उससे गुनाह हो जाता है तो फौरन अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ रजू करता है। अपने बाप आदम अलैहिस्सलाम को देख लीजिए,
ان سے غلطی ہوگی، بھول ہوگی، اللہ رب العزت نے جس کام سے منع کیا تھا وہ کر بیٹھے، تو فوراً احساس ہوا کہ مجھ سے یہ غلطی ہوگی، بھول ہوگی، فوراً اللہ رب العزت کی بارگاہ کے اندر حاضر ہوتے ہیں، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، کہ یا اللہ تو مجھے معاف کر دے، ہمیں معاف کر دے، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا، ہم پر رحم نہ کیا تو ہم ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ اللہ اکبر، اللہ بندے کو حیا آنی چاہیے، شرم آنی چاہیے اپنے رب سے، وہ خالق و مالک ہمارے اوپر نعمتیں کتنی کرتا ہے، دن رات ایک سیکنڈ ایسا نہیں گزرتا کہ جس وقت ہم اللہ رب العزت کی کوئی نہ کوئی نعمت ضرور استعمال کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اللہ رب العزت کے ساتھ بغاوت، اللہ رب العزت کے حکموں کو نہ ماننا، اپنی مرضی، دل کیا تو ٹھیک ہے، دل آج میرا خوش ہے، من میرا خوش ہے، طبیعت بوجھل نہیں ہے، تو اٹھ کے مسجد کی طرف چلا جاتا ہوں، نماز پڑھ لیتا ہوں، لیکن جب میرا دل بوجھل ہے، طبیعت نہیں مانتی، بھاری محسوس کرتا ہوں آپ اس کام کو، تو چھوڑ دیتا ہوں، چلو کل پڑھ لوں گا، پہلے تو میں نمازیں روز پڑھتا رہتا ہوں نا، یہ نہیں اس کو پتا کہ میرے رب نے اس بات کا حکم دیا ہے مجھے، میرے اوپر یہ پابندی ہے، اللہ رب العزت سے کی طرف سے لگائی ہوئی ڈیوٹی ہے، اس کو میں نے ضرور ادا کرنا ہے۔ اور واللہ وہ بندہ بڑا خوش قسمت ہے جس بندے کو اللہ رب العزت یہ توفیق دیتے ہیں کہ وہ مسجد کے اندر آ کر اپنی پیشانی کو زمین کے اوپر رکھ کر یہ بات کہتا ہے، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، یہ بندہ بڑا ہی خوش قسمت ہے، اس کی یہ زمین کے اوپر رکھی ہوئی پیشانی، اس کے زبان سے نکلے ہوئے الفاظ واللہ آسمانوں کو چیرتے ہوئے عرش کی بلندیوں تک پہنچ، اور اللہ رب العزت بڑا خوش ہوتا ہے بندے سے کہ یہ میرا بندہ اپنے آپ کو نیچا کر کے میری بلندگی کو بیان کر رہا ہے، میری بڑائی کو بیان کر رہا ہے، اور یہ بندہ جو الفاظ اپنے دل کی گہرائی کے ساتھ کہتا ہے نا کہ میرا رب پاک ہے، بڑا بلند ہے، اور اس بندے کو اللہ رب العزت واللہ دنیا والوں کے سامنے ذلیل نہیں ہونے دیتا، دنیا والوں کے سامنے نیچا نہیں ہونے دیتا، اس کو ضرور بلند کرتا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی بے شمار مثالیں آپ کے سامنے، بے شمار مثالیں آپ کے سامنے، مختلف انداز کے ساتھ آپ مشائخ سے یہ باتیں سنتے رہتے ہیں، لیکن یہ مکے والوں نے کیا بات کی، اگر تیری یہ باتیں سچی ہیں جو ہمیں کو روز سمجھاتا ہے، فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا عَذَابًا أَلِيمًا، یا تو ہمارے پاس کوئی عذاب لے جا آسمان سے، اللہ رب العزت کو کہہ کے ہمارے اوپر آسمان سے پتھروں کی بارش کر دے، تو اللہ رب العزت نے کیا کہا، وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ، ایک بات تو یہ ہے کہ میں ان پر عذاب کیوں نہیں بھیجتا کہ اے پیارے تو ان کے اندر موجود ہے، وَأَنْتَ فِيهِمْ، یہ میری رحمت، میری رحمت یہ گوارا نہیں کرتی کہ تو ان کے اندر موجود ہو کو میں ان کے اوپر آسمان سے پتھروں کی بارش کر دوں، رحمت للعالمین بنا کے تجھے بھیجا ہے اور تو ان کے اندر موجود ہے، میں ان پر آسمان سے پتھروں کی بارش کر دوں، نہ، وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، اور دوسری یہ بات یہ ہے کہ تیرے سامنے تو یہ اکڑ اکڑ کے باتیں کرتے رہتے، چھپ چھپا کے مجھ سے معافی بھی مانگتے رہتے، استغفار بھی کرتے رہتے، وما کان ربک لیہلک القرا بظلم واہلھا مصلحون، اللہ رب العزت ان بستیوں کو کبھی بھی تباہ و برباد نہیں کرتے جن بستیوں کے رہنے والے اپنی اصلاح کر رہے ہیں، واللہ اللہ رب العزت اس بستی کی طرف عذاب کبھی نہیں بھیجتے، یہ رب کا قرآن ہے، ما کان ربک لیہلک القرا بظلم واہلھا مصلحون، جس بستی کے رہنے والے لوگ اپنی اصلاح کر رہے ہوں اور کہتے ہیں اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، وہم یستغفرون، وہ رب سے معافی مانگتے ہوں، تیرا رب ان پر عذاب بھیجے، ما کان ربک، تیرا رب ایسا ہے، وہ رب تو بخشش کے بہانے ڈھونڈتا ہے، استغفروا ربکم انہ کان غفارا، اللہ رب العزت کہتے ہیں معافی مانگو مجھ سے، میں تجھے معاف کرنے کے لیے بیٹھا ہوں، جب بندہ معافی مانگے ہی نہ تو اللہ رب العزت کو کیا بڑی پڑی ہے کہ وہ دھکے سے ہمیں معاف کر دے، بات تو یہ ہے کہ ہمیں کچھ کرنا پڑے گا نا، اپنے گناہوں پر ندامت اختیار کرنا پڑے گی نا، اور اللہ رب العزت کے سامنے اس بات کا اقرار کرنا پڑے گا، اللہم انت ربی، تو میرا رب ہے، تو مجھے معاف کرنے والا ہے،
मैं अपने गुनाहों का इकरार करता हूं, ये सारी बातें करनी पड़ेंगी तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत माफ करेगा ना बंदे को। ये ऐसे कि मैं अपने घर के अंदर बैठा रहूं, वो अकेला मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म की धज्जियां उड़ाता रहूं और कहता रहूं कि जो मेरे दिल के अंदर शैतान ने वसवसे डाले हुए हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत बड़े गफूर रहीम है, माफ करने वाले हैं, माफ कर देंगे। ठीक है, अल्लाह ताला मुझे भी माफ कर देगा, लोगों की शाफ के अंदर शामिल कर देगा जिन जिन लोगों को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने माफ करना है। इस तरह होगा नहीं, इस्तगफिरु रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा, अपने रब से माफी मांगो, वो रब तुम्हारा तुम्हें जरूर माफ कर देगा। युर्सिलिस समा अलैकुम मिद्रारा, एक तो अल्लाह रब्बुल इज्जत माफ कर देगा और दूसरा अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या काम करेगा, युर्सिलिस समा अलैकुम मिद्रारा, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत आसमान से रहमतों की बारिश का नजूल करेगा। इस तरह नहीं होगा कि हमारी फसलें पक्की हों और किसान पूरे साल की मेहनत उसके जमीन के अंदर हल चला चला के थक गया हो, उसके अंदर मेहनत उसने की हो, फसल पक्की तैयार घर में लाने के लिए वो जा रहा हो खेत के अंदर, आए तूफान बारिश उसकी पूरी की पूरी फसल तबाह हो जाए। वल्लाह ये कभी अल्लाह रब्बुल इज्जत नहीं करते, अल्लाह रब्बुल इज्जत का कायदा कानून है और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये बात बता दी अपनी इस किताब के अंदर, मा काना रब्बुका लियुहलिकल कुरा बिज़ुल्मिन, जुल्म तो अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी के साथ करता ही नहीं। क्या वजह है कि हमारी फसलें पकी हुई हैं, पाकिस्तान में बारिश हुई इतनी ज्यादा बारिश है कि पूरी की पूरी फसलें तबाह। मुझे तकरीबन 20 साल हो गए यहां सऊदी अरब, 19-20 साल हो गए, इनकी फसल है ना खजूर, खजूर के मौसम के अंदर मैंने एक दफा भी बारिश देखी कि खजूर पकी हो और बारिश की वजह से इनकी खजूरें तबाह बर्बाद हो गई। क्यों क्यों? ठीक है ये लोगों के ऊपर इनके साथ कुछ मामले इनके अच्छे नहीं होंगे और हमारे भी मामले कितने इनके साथ अच्छे हैं, अपनी तरफ नहीं हम देखते, कह देते कि यार इसने मेरे पैसे खा लिए, इसने मेरे साथ ये जुल्म कर लिए, ये कफील मेरा अच्छा नहीं है, इसने कामे के पैसे ले लिए मेरे वापस। होंगे लोग, मुमकिन है 100 में से 2-4 बंदे ऐसे होंगे, अक्सरियत इनकी अच्छी है, वल्लाह अक्सरियत इनकी अच्छी है, मेरे लोगों के साथ मामला मैं देखता हूँ अक्सरियत इनकी अच्छी है, लेकिन हम उनकी गलतियां पकड़ के बैठते हैं और खुद मैंने खुद कसम मिल्ला अपनी आंखों से देखा लोगों को बिल्डिंग लाइन में काम करते हुए कि लोग बिल्डिंग से साबे बिल्डिंग का सामान उठा के चोरी उठा के ले जाते, और मैंने देखा सऊदी ने पकड़ भी लिया उसको, देखा उसको कि ये मेरा सामान उठा के ले के जा रहा है, हजारों का, 100 का नहीं 50 का नहीं हजारों का, लेकिन वल्लाह फिर भी उसने उसके ऊपर तरस करके छोड़ दिया, कहता छोड़ दे आइंदा ऐसा ना कर, और कहा उसने कहा कि अगर मैं तुझे कलाबोश करवाना चाहूं तो अभी तुझे सिजन करवा सकता हूं, लेकिन उसने कहा कि छोड़ो यार छोड़ो। लेकिन हमारी वो गलती हम कभी भी अपनी प्यार नहीं करेंगे, ना लोगों के सामने तस्करा करेंगे उस बात का और ना कभी कहेंगे कि हमारे अंदर ये गलतियां हैं, अगर गलतियां पकड़ेंगे तो इनकी पकड़ेंगे। भाइयों अगर हमसे गुनाह हो जाते हैं ना, अल्लाह ही गुनाह हो जाते हैं और होते हैं जरूर हमसे होते हैं, ये बात है ही नहीं कि हमसे गुनाह ना होता। इस्तगफिरु रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा, अपने रब से अपने गुनाहों की माफी मांगो, वो जरूर तुम्हारा रब तुम्हारे गुनाहों को माफ कर देगा। युर्सिलिस समा अलैकुम मिद्रारा, फिर अल्लाह ताला आसमान से वो बारिशें नाज़िल करेगा जो बारिशें तुम्हारे लिए गल्ला और अनाज पैदा करेगी। वयुमदिदकुम बिअमवालिन वबनीन, अल्लाह ताला तेरे माल के अंदर भी इजाफा करेगा और तेरे बेटों के अंदर भी इजाफा करेगा। अल्लाह अकबर, यही दो है हमारी ख्वाहिश है ना दुनिया के अंदर रहते हुए, काश मेरे 5-7 बेटे होते, काश मेरे पास लंबी गाड़ी होती, लंबा घर होता, मकान होता, ठीक है यही ख्वाहिश होती है ना। ये सारी जिंदगी हम अपने आप को खपा देते हैं किन कामों के लिए, 20-20, 30-30, 25-25 साल, 40-40 साल हो गए हम परदेश काटते हुए, किस लिए? सिर्फ इन कामों के लिए कि मेरे पास मेरा जो माशी मेरे हालात है ना ये बेहतर हो जाए, मेरी मईशत अच्छी हो जाए, मेरे घर वाले अच्छा खा पी सके, मेरे पास अच्छा मकान हो रहने के लिए, मेरे पास अच्छी सवारी हो, इन कामों के लिए हम अपने आप को थका देते हैं ना, मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं,
और पूरी जिंदगी अपनी इन कामों के अंदर थका देते हैं। अल्लाह ताला कहता है अपने गुनाहों पर नदामत इख्तियार करके मेरे सामने आ जाओ, झुक जाओ, मुझसे माफी मांगो, ये काम भी तुम्हारा कर दूंगा। युम्दिदकुम बिअमवालिन व बनीन, तुम्हारे बेटों के अंदर भी इजाफा करूंगा। या अल्लाह बेटे तुझसे कहां मिलते हैं? बेटे तो देखो ना, मैंने देखा हमारी पड़ोसन है, उसको भाई साहब उसने किसी बाबे के दरबार पर नहीं गई, किसी से दाम दरूद नहीं करवाया, तो उसके हम बेटा नहीं है वो। मैंने देखा उसको वो फला नलके के ऊपर नहा के आई, वहां से पानी उसने पिया, कब्र से मट्टी उठा के खाई उसने, उसके हम बेटा पैदा हो। अगर बेटे तू देता होता तो फिर वहां तो ना जाती वो। अल्लाह अकबर, हमारी अक्ल मारी थी, अल्लाह अक्ल मारी थी। दुनिया की कोई ताकत, दुनिया का कोई मौलवी, कोई पीर एडी चोटी का लगा ले, जोर लगा ले, अल्लाह की कसम एक मच्छर का पर भी पैदा नहीं कर सकता, एक मच्छर का पर भी पैदा नहीं कर सकता। वो इंसान बनाना तो बड़ी दूर की बात है, ये इंसान को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अशरफुल मखलूकात बनाया और चार कसम उठा के कहा लकद खलकनल इंसान फी अहसन तकवीर। कहता है अल्लाह ताला कि मैंने इंसान को बड़े बेहतरीन ढांचे के अंदर इसकी शक्ल को डाला है, इसको कोई दूसरा कैसे बना सकता है। और आपके ये वल्लाह तजर्बे की बात होगी, आपके तजर्बे की ये बात होगी कि अगर भाइयों को ये बात समझाए ना, ये जो मैं बात कर रहा हूं कि यार वहां ना जाया कर, अपने रब से अपने नाम पर इस्तगफार कर, माफी मांग, अल्लाह ताला तेरे मामलात हल करेगा। ये नहीं देता कि मैं रोजाना गुनाह कितने करता हूं, मुमकिन है तेरा मालिक, तेरा खालिक, तेरा परवरदिगार तुझसे नाराज हो, इस नाराजगी की वजह से वो तेरे ऊपर वो अपनी नियमतों को रोके हुए हो, उस रब से सुलह कर ले, उससे माफी मांग ले। मुमकिन है अल्लाह ताला अपने जहन्नुम के दरवाजे तेरे ऊपर खोल दे। मौलवी साहब आपको समझने में गलती लगी, ये बात नहीं है, असल में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इख्तियार दिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत तो सारे काम नहीं करता ना, उसने इख्तियार दिए हुए हैं, ये काम फलां करेगी सरकार, ये काम फलां सरकार करेगी, ये काम फलां सरकार करेगी। अल्लाह अकबर, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किसी को कोई इख्तियार नहीं दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते हैं कि ये दुनिया वाले सारे मिल जाए, सारे मिल जाए, एक बंदा नहीं सारे मिल जाए। अल्लाह ताला कहते हैं कि सारे मिलके भी एक मक्खी को पैदा नहीं कर सकते, सारे मिलके चीज है कि इंसान को पैदा कर सके या किसी को बेटा दे सके ना। अगर तुम अपने रब के साथ सुलह कर लोगे, अपने गुनाहों पर इस्तगफार कर लोगे, माफी मांग लोगे कि या अल्लाह मेरी गलती, मानता हूं मेरी गलती है, मुझसे गुनाह हो गए, मेरी अकल काम नहीं कर रही थी, अल्लाह मुझे समझ आ गई कि असल मेरा मालिक और खालिक तू है, नेमतें तेरी तरफ से हैं, नेमतों की बारिश तू करता है, तू मेरा रब है, मुझसे गलती होगी अल्लाह तू ही माफ करेगा मुझे, इस तरह के अल्फाज कहता है, माफी मांगता है अल्लाह ताला से। तो अल्लाह ताला फिर कहते हैं मैं युम्दिदकुम बिअमवालिन व बनीन, तेरे माल के अंदर भी इजाफा करूंगा और तेरे बेटों के अंदर भी इजाफा करूंगा, मद्दा यमुद्द तवील करूंगा, बढ़ा दूंगा, अल्लाह अकबर। कितनी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये बातें की, पहली बात अल्लाह ताला हमें माफ़ कर देगा इस्तग़फ़ार की वजह से, दूसरी बात आसमान से अल्लाह रब्बुल इज्जत गल्ला और अनाज पैदा करने वाली बारिश नाजिल करेगा, तीसरी बात अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे माल के अंदर इजाफा करेगा, चौथी बात हमारी औलाद के अंदर इजाफा करेगा, बेटियों का जिक्र नहीं किया अल्लाह ताला, जो बेटियाँ हम नापसंद करते हैं ना अक्सर लोग कि यार बेटी होगी इसकी मुझे इसकी शादी करना पड़ेगी, इसको पाल पोस के दूसरे घर में मुझे भेजना पड़ेगा, हालांकि बेटी की एक अलग से शान है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ अंदाज के साथ बेटियों की शान को वादे किया है, लेकिन जो बंदे की दिल के अंदर जिस बात की मोहब्बत है, जो चाहता है, वो उस बात का अल्लाह ताला ने जिक्र किया, तज़किरा किया कि तुझे बेटियों की तलब है ना, बेटे तुझे दूंगा, और ये दुनिया के अंदर बागात तुझे चाहिए, अल्लाह अकबर, उसके अंदर नहरें बहती हूँ, बड़ा तो खुश होगा ये देख के कि मेरी ये खेती है, ये खजूरों का बाग है, ये अंगूर का बाग है, इसके अंदर नहर भी चल रही है, ये सारे मामले देख के तू बड़ा खुश होगा, ये भी तेरे लिए काम है। लेकिन अल्लाह ताला कहते हैं ये सारी बातें एक तरफ, मालूम तुम्हें क्या होगा, तुम ये बात क्यों नहीं मान रहे,
اللہ رب العزت کی قدر کیوں نہیں کر رہے, اللہ رب العزت کی معرفت کیوں نہیں حاصل کر رہے, اللہ رب العزت کو اپنا خالق اور مالک کیوں نہیں سمجھ رہے, اور یہ تیرے دماغ کے اندر کیوں نہیں بیٹھ بیٹھتی کہ اللہ تعالیٰ میری ساری ضرورتیں پوری کرنے کے اوپر قادر ہے. واللہ جن جن لوگوں نے باتیں نہیں مانی نا اللہ رب العزت کی, اپنی مان مانی کی زندگی گزاری, اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ان کو انتظار ہے کہ ان کے ساتھ ان لوگوں جیسا معاملہ کیا جائے جو پہلے لوگ گزر چکے ان سے. یہ مکے والے سارے جانتے تھے کہ لوط علیہ السلام کی قوم کے ساتھ کیا معاملہ ہوا, عاد و ثمود کے ساتھ کیا معاملہ ہوا, یہ لوگ سارے جانتے تھے. نوح علیہ السلام کی جو قوم تھی انہوں نے بات نہ مانی, 950 سال تبلیغ کرنے کے باوجود وہ نہ مانے تو ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوا, یہ باتیں یہ جانتے تھے. اس لیے اللہ رب العزت نے تذکرہ کیا, کیا ان کے ساتھ پہلے لوگوں والا معاملہ کیے جائے پھر مانے گی. اللہ اکبر. لوط علیہ السلام اپنی قوم کو سمجھاتے رہے کہ اس کام سے باز آ جاؤ. ان کے اندر جو غلطی تھی نا, اس سے پہلے کسی قوم کے اندر وہ غلطی نہیں تھی, نہ کسی نے وہ گناہ کیا. اللہ رب العزت ان کی یہ غلطی دیکھ کے بڑے ناراض ہوئے, اور آج اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ کہنے والے, اپنے آپ کو بڑا پڑھا لکھا کہنے والے اور اپنے آپ کو ماڈرن کہنے والے کہتے ہیں کہ یہ جو کام ہے نا ہم جنس پرستی, اس کے لائسنس جاری کرنے چاہیے, مرد کو مرد کے ساتھ شادی کر لینی چاہیے کہتے ہیں نا, اور بڑی تنظیمیں اس کے اوپر کھڑی ہیں یہ کام کرنے کے لیے. اور اللہ کے بندو میرا رب اس بات پر بڑا ہی غصے ہوتا ہے. واللہ یہ مکے والے کہتے ہیں فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ, آسمان سے ہمارے اوپر پتھروں کی بارش کر دے. اللہ رب العزت نے پتھروں کی بارش نہیں کی, لیکن یہ جو کام جنہوں نے کیا نا ہم جس برسی جنہوں نے کی, اللہ رب العزت نے ان پر آسمان سے پتھروں کی بارش کی. ایک ایک بندے کا نام لکھا ہوا تھا پتھر پر کہ یہ پتھر فلاں بندے کو جا کے لگے. ذرا غور کرو آرام سے, اپنے گریبان کے اندر جھانک کر دیکھو, کیا ہمارے قوم کے اندر یہ گناہ موجود ہے؟ موجود ہے. اللہ اکبر. اور موجود ہے, اور میں اللہ ہی اگر مبالغہ رائی نہیں کر رہا نا, تو میں نے سنا اپنے کانوں سے لوگوں کو, ایک تو اس نے گناہ کیا اور دوسرا محفل کے اندر بیٹھ کر اپنے دوستوں کے ساتھ اس بات کا تذکرہ کرتا بڑے فخری انداز کے ساتھ کہ میں نے فلاں کے بھائی کے ساتھ یہ معاملہ کیا, فلاں کے ساتھ یہ معاملہ کیا, اس طرح کے معاملے میں نے کیے, ان لوگوں کو نیچا دکھانے کے لیے, اپنے آپ کو بڑا کرنے کے لیے, باور کروانے کے لیے کہ میں بڑا آدمی ہوں. وہ محفل کے اندر بیٹھ کے تذکرے کرتا ہے. اور لعنت تیرے اوپر, اللہ رب العزت نے تیرے گناہ کے اوپر پردہ ڈالا. اگر تو نے گناہ کر ہی لیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے تیرے گناہ کے اوپر پردہ ڈال دیا. تو صبح اٹھ کے رات کی تاریکی کے اندر گناہ کرتا ہے, اللہ تعالیٰ تیرے گناہ کے اوپر پردہ ڈالتا ہے. تو صبح اٹھ کے فجر کے اندر اجالے کے اندر بیٹھ کر لوگوں کے سامنے تذکرے کرتا ہے اپنے گناہ کے, اللہ رب العزت کا کتنا صبر ہے, پھر بھی اس کی پکڑ نہیں کرتا, پھر بھی اس کو معاف کرتا رہتا ہے. اللہ ہے, یہ تو ایک بات کا تذکرہ ہے نا, کتنے گناہ ہمارے اندر موجود ہیں, کتنے ہی گناہ ہمارے اندر موجود ہیں, چوری, زنا, ڈاکہ. اللہ اکبر. زنا بھی کرتے ہیں شادی شدہ زنا کرتے ہیں, اس کی بیوی گھر کے اندر موجود ہے, وہ اپنی جو اس کی خواہش ہے وہ اپنی بیوی سے پوری کر سکتا ہے, لیکن اس کے باوجود اس کی نظریں واللہ ہے ہمسائے کی بیوی کی طرف رکتی ہیں, یا ادھر ادھر گلی کوچے کے اندر یہ بغیرتوں کی طرح آگے پیچھے نظریں دوڑاتا رہتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اپنے ہمسائے کی بیوی کے ساتھ زنا کرتا ہے وہ گویا اس نے 10 عورتوں کے ساتھ زنا کیا. اور میں واللہ اگر مجھ سے کوئی غلط سخت لفظ میں استعمال کر رہا ہوں تو تربیت کے لیے کہ لوگ یہ کام کر کے نا ان سے یہ غلطی ہو جاتی ہے, وہ اپنی غلطی نہیں سمجھتے نا, اپنے آپ کو سمجھتے کہ میں بڑا آدمی ہوں, اور بیٹھ کے لوگوں کے سامنے 8-10 لوگوں کی مجلس کے اندر اس بات کا تذکرہ کرتے ہیں, لوگوں کی عزت کے ساتھ کھیلتے ہیں, پھر بھی میرا رب رحیم کریم ہے اس کی فوراً پکڑ.
پکڑ نہیں کرتا. لو یواخذ اللہ الناس بظلمہم, اگر ان کے ظلم کی وجہ سے, ان کی غلطیوں کی وجہ سے اللہ رب العزت پکڑنا ان کو شروع کر دیتا, ان کے گناہوں پر ان کو سزا دینا شروع کر دیتا, تو واللہ ایک بندہ بھی زمین پر چلتا پھرتا نظر نہ آتا. اللہ اکبر. یہ جو عاد و ثبوت تھے, یہ اپنے آپ کو کیا کہتے تھے, من اشد منک, ہوا ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے؟ یہ ہمیں عذاب کی دھمکیاں دیتے رہتے کہ عذاب آئے گا, اللہ تعالیٰ کی پکڑ آئے گی, یہ ہوگا وہ ہوگا, یہ سارے معاملے ہمیں ڈراتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ کی عذاب سے. من اشد منک, ہوا ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے؟ اور اللہ رب العزت نے ان کو اتنے طاقتور جسم دیے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے اتنے طاقتور جسم تھے, اتنے بڑے بڑے ان کے جسم تھے, اگر یہ زمین پر پاؤں مارتے تھے نا, تو زمین پر پاؤں مارنے کی وجہ سے زمین میں یہ گڑھا پیدا کر دیتے تھے. آج اس طرح بکلین اگر زمین پر اس طرح مارے نا, تو وہ بکلین اگر مارتی ہے زمین پر زور سے, تو اس زور سے مارنے کی وجہ سے زمین میں گڑھا پیدا ہو جاتا ہے. اس طرح ان کے پاؤں, ان کے جسم کے اندر اتنی طاقت تھی, اگر یہ زمین پر اپنا پاؤں زور سے مار دیتے تو زمین میں گڑھا پیدا کر دیتے, گڑھا پیدا کر دیتے. مانا شدو منو کو, ہوا ان کو اپنی طاقت پر بڑا مان تھا کہ ہم بڑے طاقتور ہیں, ہمیں کون پکڑنے والا ہے. اللہ اکبر. اللہ رب العزت نے ان کا تذکرہ کیا, فَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ. اللہ اکبر. یہ جو سمود تھے نا, اپنے آپ کو بڑا طاقتور سمجھے تھے, ان کو تو صرف ایک چیخ نے ہلاک کر دیا, ایک زوردار آواز تھی صرف, جس زوردار آواز کی وجہ سے ان کے دل, ان کے جسموں کے اندر پھٹ گئے. اللہ اکبر. اپنے آپ کو اللہ, ہم بھی بڑا طاقتور سمجھتے ہیں. کوئی بھی زمین پر ساری جتنی بھی مخلوق ہے نا, وہ اللہ رب العزت کی فرما بردار ہے, الا انسان اور یہ جن. یہ جن اور انسان ہے نا, یہ ان کے اندر تو یعنی ہے, یہ سرکش ہے, یہ اللہ رب العزت کے حکم کو نہیں مانتے. باقی جتنی بھی مخلوق ہے نا, وہ اللہ رب العزت سے ہر وقت ڈرتی رہتی ہے, اللہ رب العزت کی تسبیح و تحلیل کرتی رہتی ہے, اللہ رب العزت سے گناہوں کی معافی مانگتی رہتی ہے, حالانکہ ان کے ذمہ گناہ ہے گیا نہیں. یہ فرشتے جو ہیں, اللہ رب العزت نے ان کو کب سے پیدا کیا؟ جب سے یہ پیدا ہوئے ہیں, ایک لمحہ بھی ان کا ایسا نہیں گزرتا کہ اللہ رب العزت کی فرما برداری نہ کر رہے ہوں, اللہ رب العزت کی عبادت نہ کر رہے ہوں. اس کے باوجود بھی جب اللہ رب العزت کی طرف سے حکم آتا ہے نا کوئی, اللہ اکبر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس دن میں معراج کی رات میرے ساتھ جبرائیل علیہ السلام تھے, تو جب ساتویں آسمان پر میں نے دیکھا جبرائیل کو کہ اس کا جسم بالکل اللہ رب العزت کے خوف کی وجہ سے اس طرح ہو گیا جیسے بوسیدہ تاج ہوتا ہے, اور اتنی طاقت والا یہ فرشتہ, اتنی قوت والا یہ فرشتہ, اس کے 600 پر ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جبرائیل علیہ السلام کے, کہتے ہیں میں نے جب جبرائیل علیہ السلام کو اس کی اصلی حالت کے اندر غار حرا میں دیکھا, اصلی وجود کے ساتھ جبرائیل علیہ السلام اس دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئے تھے, کہتے ہیں میں نے مشرق کی طرف دیکھا تو مشرق پورا کا پورا جبرائیل علیہ السلام کے وجود سے بھرا ہوا تھا, مغرب کی طرف نظر دوڑائی تو مغرب پورا کا پورا یہ خلا جو ہے جبرائیل کے وجود سے بھرا ہوا, شمال و جنوب, زمین و آسمان کا یہ خلا سارا پر تھا جبرائیل علیہ السلام کے وجود سے, اور اتنی طاقت والا یہ فرشتہ 600 پروں میں سے ایک پر کی نکر پر پوری لوط علیہ السلام کی بسی کو اٹھا کر آسمان کی بلندیوں تک لے گئے, اور وہاں سے دے کے جا کے اس کو الٹا دے مارا زمین پر. اتنا یہ طاقتور فرشتہ, اس کے باوجود بھی جب اللہ رب العزت کا کوئی حکم آتا ہے, سنتے ہیں اللہ تعالیٰ کی آواز, تو اللہ تر تر کام شروع کر دیتا ہے. لیکن ہمارے سامنے روز مولوی کوئی نہ کوئی ہمیں بات سمجھاتا ہے, جمعے کے خطبے ہم سنتے ہیں, قرآن پڑھتے ہیں, لیکن ہمارے کانوں میں جیوں تک نہیں دیکھتی. جس بات کو ہمارا دل پسند کرتا ہے وہ کار گزرتے ہیں, جو اللہ رب العزت کا حکم ہمیں بوجھ محسوس ہوتا ہے نا, اس سے ہم کنارہ کشی کرتے ہیں. اللہ اکبر. ان شر الدواب عند اللہ ثم البکم الذین لا یاکلون. اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ یہ زمین پر چلتے پھرتے بالکل گٹر کے کیڑے سے بھی بیکار ہے, جو اللہ رب العزت کے حکموں سے بہرے گونگے بن جاتے ہیں.
ان کو اللہ رب العزت کی آیتیں پڑھ کے سنائی جاتی ہیں، ثم البکم، یہ گونگے بہرے بن جاتے ہیں، الذین لا یاکلون، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کے پاس عقل نام کی کوئی چیز ہے نہیں. اگر عقل نام کی کوئی چیز ہو تو آپ نے خالق و مالک کو پہچانے. ہم کمپنی میں کام کرتے ہیں، کسی مؤسسات میں کام کرتے ہیں، تو ہم سے کچھ غلطی ہو جائے یا دو چار دن ہم کام پہ نہیں جاتے، ڈیوٹی نہیں کرتے، تو جب ہمارا کفیل کے سامنے یا مدیر کے سامنے ہمارا آمنا سامنا ہو جائے تو پھر ہماری حالت کیسی ہوتی؟ بالکل معصومانہ سا چہرہ اور بڑے ترلے والے انداز کے ساتھ، یا مدیرانہ فی وہ الفاظ نہیں ادا کر رہے ہوتے، ہم اپنے زبان سے الفاظ نہیں ادا کر رہے، اتنا ڈر رہے ہوتے ہیں اس سے، اس نے پیسے کتنے دینے ہیں، 1,000 2,000 3,000، اس کے لیے ہماری زبان رک جاتی ہے، بات نہیں اس کے سامنے ہم کر سکتے. اور جس رب نے اتنی تجھے نعمتیں دی، اللہ ہے یہ تیرے ہاتھ بنائے، تیری آنکھیں بنائی، تیرا منہ بنایا، کتنی نعمتیں روزانہ تو استعمال کرتا ہے، اتنی نعمتیں کھا کے بھی اس کے سامنے کھڑا ہوا ہے، نہیں ڈر لگتا اس رب سے؟ فجر کے وقت اذان دیتے ہیں نا، فجر کے وقت اذان ہوتی ہے مسجد سے، کیا کہتا ہے مولوی؟ اللہ اکبر. ٹھیک ہے جی، اللہ بڑا ہے، مانتے ہیں ہم سارے اللہ بڑا ہے، اللہ تعالیٰ بڑا ہے، تیری نیند سے بڑا ہے، تیرے کمبل بستر سے بڑا ہے، تیری خواہش ذہن کے اندر جو خواہش ہے اس سے بڑا ہے، اٹھ کمبل کو چھوڑ، جا اپنے رب کے سامنے سجدہ ریز ہو، رب سے معافی مانگ، ساری رات تو سویا رہا، اللہ تعالیٰ نے تجھے سکون کی نیند عطا کی. دیکھ کتنے لوگ ایسے ہیں جو گولیاں بھی کھاتے پھر بھی ان کو نیند نہیں آتی، اللہ تعالیٰ نے تجھے دل میں رزق دیا، رات کو سکون کی نیند دی، اب اٹھ نیند سے بیدار ہو، اپنے رب کے شکریہ ادا کر، اس کے سامنے جا کر سجدہ ریز ہو، اللہ اکبر، اللہ بڑا ہے تیرے سارے کام، لیکن نہیں مانتا یہ. ہاں میری ڈیوٹی 7 بجے ہے نا یا 8 بجے ہے، اس وقت اٹھ کے وضو کر کے 2-4 ٹکرے آتی سیٹی مار کے، وہ بھی ساری رات میں 3 بجے تک کام کرتا رہا، تو کہاں پھر صبح فجر کی نماز نہیں پڑھی جاتی نا. مولوی صاحب آپ کے سامنے اسپیکر ہوتا ہے، آپ زور زور سے باتیں کرتے ہیں اس طرح، یا کان پھاڑ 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 دیتے ہیں باتیں کر کر کے، یہ کام نہیں ہوتا. اگر آپ کی 3 بجے تک ڈیوٹی کریں پھر پتہ چلے آپ، اللہ کی قسم اگر 3 بجے نہیں، نماز سے 2 گھنٹے یا 1 گھنٹہ پہلے بھی یہ ہو، بندہ کام کر کے آئے گھر کے اندر، لیکن اس کو پتا ہو کہ میرے مال بہن سے میں دنیا کی ڈیوٹی کر کے آیا ہوں نا، اپنے لیے ڈیوٹی کر کے آیا ہوں، یہ رب نے میری ڈیوٹی لگائی ہے، اس ڈیوٹی کو بھی اس کو پتا ہو کہ میرے خالق نے مالک نے ڈیوٹی لگائی ہے، اللہ کی قسم یہ مسجد کے اندر جا کے کھڑا، اگر یہ اپنے مالک کو پہچانتا ہو کہ اس نے میرے اوپر نعمتیں کتنی کی. اللہ رب العزت سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی معرفت عطا کرے، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، اور ہمارے ذہن کے اندر، ہمارے دل کے اندر اپنی محبت کو ڈال دے. ایک بات میں آپ کو آخری کہتا چلوں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے ہیں نا کہ یا اللہ مجھے رزق دے دے، یا اللہ مجھے اولاد دے دے، یا اللہ میرا گھر چھوٹا ہے، یا اللہ یہ میرا گھر بڑا ہو جائے، یا اللہ میری ماں بیمار ہے اس کو شفا عطا کر، یا اللہ میرا باپ بیمار ہے اس کو شفا کر دے، یا اللہ میرا بیٹا ماں، اس طرح کی دعائیں مانگتے رہتے ہیں نا، کبھی دل کی گہرائی کے ساتھ نا اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا مانگے، یا اللہ میرے دل کے اندر اپنی محبت کو ڈال دے، یا اللہ میرے دل کے اندر اپنی محبت کو ڈال دے، یا اللہ میرے دل کے اندر اپنے دین کی محبت پیدا کر دے، دل کی گہرائی کے ساتھ، پھر دیکھ تیرے دل کو اللہ تعالیٰ کس طرح اپنے دین کی طرف پھیر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا جو کچھ کہا سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.